مدینہ سٹی گوادر، گوادر کی ابھرتی ہوئی معاشی اور اقتصادی ساکھ تمام شکوک و شبہات سے بالاتر ہے۔ سی پیک کی سطور پر چائنا کی تیزی سے بڑھتی ہوئی دلچسپی کے باعث گوادر میں ایک مستقبل کے سنگاپور کا عکس نمایاں سے نمایاں تر ہوتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ سی پیک روٹ 1 کی 2016 میں شاندار کامیابی اور اس کے نتیجے میں چائنا اور پاکستان کے درمیان مال بردار قافلوں کی آمد و رفت پوری دنیا کے سرمایہ کاروں کی توجہ کا مرکز رہی، یعنی گوادر پورٹ سے بین الاقوامی تجارت کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ یہاں یہ بات کاروباری دلچسپی رکھنے والے افراد اور سرمایہ کاروں کے لیے مقناطیسی اہمیت کا باعث ہے کہ گوادر کو ایک ٹیکس فری زون کا اسٹیٹس حاصل ہے، جو مستقبل میں ہونے والی کاروباری اور تجارتی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے کلیدی کردار ادا کرے گا۔ اس کے علاوہ گوادر کو پہلے ہی دنیا کی گہری ترین بندرگاہوں میں شمار ہونے کے ساتھ ساتھ گلوبل گیٹ وے ہونے کا خاص اعزاز حاصل ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دہائی میں سی پیک کی بنیادوں پر بوئے گئے بیج آج باآور درختوں کا روپ دھار چکے ہیں، جن میں گوادر ایئرپورٹ کا سنگ بنیاد، سینکڑوں میل پر پھیلا ہوا پختہ سڑکوں کا جال، بجلی اور ایل این جی پلانٹ جیسے توانائی کے منصوبے، ایسٹ بے ایکسپریس وے کی تعمیر، 5-star ہوٹل اور ریسٹورانٹ، ڈیسیلینیشن پلانٹ، گوادر اسکول اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کے ادارے، جدید سہولیات اور ساز و سامان سے آراستہ بین الاقوامی طرز کے اسپتال کی تعمیر جیسی شاندار مثالیں قابل توجہ ہیں۔ ماہرین کے مطابق گوادر کی کروٹ لیتی ہوئی معاشی اور تجارتی لینڈسکیپ کے پیش نظر بڑے بڑے سرمایہ کاروں اور تاجروں نے یہاں اپنی کاروباری سرگرمیاں شروع کر دی ہیں، جس کے باعث زمین کی قیمتیں پروان چڑھ رہی ہیں۔ اسی رجحان کو مد نظر رکھتے ہوئے حذیفہ بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پیش کرتے ہیں جی ڈی اے سے منظور شدہ اور جی ڈی اے کے بائی لاز کے مطابق پلان کردہ شاندار رہائشی پروجیکٹ مدینہ سٹی گوادر، جو گوادر کی ساکھ میں رونما ہونے والی شاندار تبدیلیوں کا ہی شاخسانہ ہے۔ جنا ایونیو جیسی بے مثال لوکیشن پر واقع مدینہ سٹی گوادر میں 120 گز کے رہائشی پلاٹس انتہائی مناسب قیمت اور آسان اقساط پر مبنی پیمنٹ شیڈول کے ساتھ آفر کیے جا رہے ہیں۔ مدینہ سٹی گوادر آپ کے لیے پیش کرتا ہے منافع بخش لانگ ٹرم سرمایہ کاری کا شاندار موقع۔ اگر آپ اپنے بچوں کے لیے روشن مستقبل کی بنیاد فراہم کرنا چاہتے ہیں تو آئیں اور اس مٹی میں انویسٹ کریں جو کل سونے کو مان کر دے گی۔ یاد رہے، مدینہ سٹی صرف ایک رہائشی منصوبہ نہیں بلکہ وہ شاہراہ ہے جو آپ کے خوابوں کو حقیقت سے جوڑتی ہے۔ اس جنت نظیر پروجیکٹ کو جدید طرز زندگی کے سطور پر استوار کرنے کے لیے بلڈرز نے اپنے سالہ سال تجربے کا نچوڑ اس کی پلاننگ میں سمو دیا ہے۔ پروجیکٹ کی نمایاں خصوصیات میں باؤنڈری وال، پارک، ہائی سٹینڈرڈ اسکول، جامع مسجد، کمیونٹی سینٹر، اسپتال، پلے گراؤنڈ، پختہ سڑکیں، ڈیسیلینیشن پلانٹ اور ریسائکلنگ پلانٹ کے علاوہ بے شمار سہولیات اور آسائشات شامل ہیں۔ تو آج ہی مدینہ سٹی گوادر میں اپنا پلاٹ بک کروائیں اور کامیاب سرمایہ کاروں کی فہرست میں شامل ہو جائیں۔ بکنگ اور تفصیلات کے لیے حسین مارکیٹنگ نیٹ ورک، فون 0335-283-0993، 0332-334-1591۔